بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے دوستوں, میں آج آپ کو ایک چھوٹا سا عمل بتلانے جا رہا ہوں. یہ بہت ہی مفید عمل ہے اور اس میں کوئی زیادہ وقت بھی خرچ نہیں ہوگا. ابو داؤد شریف جلد ثانی کے اندر کی روایت ہے کہ جو شخص رات میں باوضو سوتا ہے, یعنی وضو کر کے سوتا ہے اور ذکر کرتے ہوئے سوتا ہے, اور رات میں جب اس کی آنکھ کھلتی ہے, وہ اس وقت دنیا اور آخرت کی بھلائی کے لیے جو بھی دعا مانگے گا, اللہ تعالیٰ اسے ضرور بھی ضرور قبول کرے گا. یہ کتنا چھوٹا سا عمل ہے, اس میں زیادہ وقت بھی انسان کا خرچ نہیں ہوگا. اب اس عمل کو ضرور کریں اور آزما کر دیکھیں, خدا کی قسم بہت فائدہ ہوگا.